سکینہ ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہائے سکینہ دسویں کی سحر ہونے سے پہلے بیٹی کو بلایا بابا نے اور رو کے یہ کہا آسینے پہ سو جا آخری بار یہ آخری شب ہے کل ہم نہ رہیں گے اس خاک میں ہم سو جائیں گے چلے جائیں گے چلے جائیں گے سکینہ